محمد صلى الله عليه وسلم. يا محمد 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 يا محمد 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 صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام عليك يا صفة الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. لائق صدر احترام ناظرين الكرام، آپ کا میزبان محمد ثاقب اقبال شامی. پروگرام محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اے وائی کیو ٹی وی کی اس لائیو ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام، آج کا ورد لکھ لیجئے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے دل میں نور پیدا ہو اور دل کا زنگ اور میل دور ہو جائے اور عبادات میں سکون ملے، نماز میں سکون ملے، اور ہر اچھے کام کی طرف آپ کا دل راغب ہو، جس میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بھی شامل ہے، تو یہ ورد ہر روز فجر کی نماز کے بعد اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر یا فتاح 70 مرتبہ پڑھیں. یا فتاح 70 مرتبہ ہر روز نماز فجر کے بعد سینے پر دونوں ہاتھ رکھ کر یا فتاح 70 مرتبہ پڑھیں، اول آخر دروشی پڑھ لیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کے دل میں نور پیدا ہوگا اور دل کا زنگ اور میل دور ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ ایک مجرب عمل ہے اور یہ اولیاء کاملین اور صوفیاء کاملین سے یہ عمل ہمیں ملا ہے اور اس کی اجازت ہم تمام ناظرین کو دیتے ہیں. اللہ عزوجل اس کی برکات سے مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، ہم کلام کر رہے تھے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے حوالے سے، کہ محبوب کے اعتبار سے محبت 4 قسموں میں منقسم ہوتی ہے، جس میں پہلی قسم فرض اور واجب محبت تھی. اور فرض اور واجب محبت کی ضمن میں ہم اولاد کی تربیت کے حوالے سے کلام کر رہے تھے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اولاد کی تربیت کے لیے امت مسلمہ کو تربیتی نصاب دیا ہے، اس میں سب سے پہلی ترجیح حب نبیکم، کہ اپنی اولاد کو اپنے نبی کی محبت سکھاؤ، اپنی اولاد کو نبی کی محبت کی جانب راغب کرو، یہ پہلا کام ہے. پھر اہل بیت اطہار، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی محبت دو، اور پھر تیسرے نمبر پر قرآن کریم کی محبت اولاد کو دی جائے، یعنی اولاد کو قرآن کریم پڑھایا جائے. ناظرین کرام، اس حوالے سے میں عرض کر رہا تھا کہ اکثر والدین کہتے ہیں کہ ہم بہت کوشش کرتے ہیں اپنی اولاد کو دین اسلام کی جانب راغب کرنے کے لیے، ہم انہیں قرآن پڑھاتے ہیں، احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن کیا کریں، بچوں کی سائیکالوجی ہماری سمجھ میں نہیں آتی، بچوں کی نفسیات سمجھ میں نہیں آتی. بڑی کوشش کرتے ہیں، بچوں پر محنت بھی کی جاتی ہے، لیکن بچے کا دل قرآن کریم میں لگتا ہی نہیں ہے، نماز کی جانب وہ راغب ہی نہیں ہوتا، وہ دنیاوی امور کے حوالے سے زیادہ دلچسپی رکھتا ہے، اسے ٹی وی دیکھنے کا زیادہ شوق ہے، اسے موویز دیکھنے کا زیادہ شوق ہے، وہ ایڈونچرز کو بہت پسند کرتا ہے، وہ کارٹونز کو بہت پسند کرتا ہے، اسے مووی ایکٹرز فلم سٹارز سے زیادہ دلچسپی ہے. ہم کیسے اس کو تبدیل کریں؟ ہم نے گھر میں حافظ صاحب کو بھی رکھا ہوا ہے، قاری صاحب کو بھی مقرر کیا ہے کہ وہ ہمارے بچے کی تربیت کریں، وہ بھی بیچارے بہت کوشش کرتے ہیں، لیکن بچے کا دل دین اسلام کی جانب راغب ہی نہیں ہوتا. تو ہم نے تو بہت کوشش کی، لیکن ہم بچے کو دین کی طرف راغب نہ کر پائے. اور اس حوالے سے والدین اکثر یہ کہا کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بڑی کوشش کی، لیکن ناظرین کرام، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے بچے کی نفسیات کو بگاڑا کس نے؟ آخر کیا وجہ ہے کہ بچہ ان دنیاوی امور کو زیادہ ترجیح دے رہا ہے دین اسلام پر، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، میرے آقا نے ارشاد فرمایا، یہ بچے ایک گیلی چھڑی کی مانند ہیں، جب تک یہ چھڑی گیلی رہے گی اسے جدھر موڑو گے مڑ جائے گی، جدھر پھیرو گے پھر جائے گی، اور جب یہ گیلی چھڑی سوکھ جاتی ہے تو پھر جب انسان اسے کسی جانب موڑنے کی کوشش کرتا ہے، کسی جانب اس گیلی چھڑی جو سوکھ گئی ہے اس کا رخ پھیرنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر یہ ٹوٹ جاتی ہے. ناظرین کرام، یہ بچے بچپن میں ان کا ذہن ایک خالی کاغذ کی طرح ہوتا ہے، اس میں جو کچھ آپ درج کریں گے، جو کچھ آپ لکھیں گے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بچے کے لوہے دل پر نقش ہو جائے گا، اور پھر مستقبل میں
بہت مشکل ہے ناظرین کرام اس تحریر کو، اس ابتدائی تحریر کو، وہ ابتدائی انفارمیشن، وہ ابتدائی معلومات جو بچے کے ذہن نشین کر دی گئی ہیں ان کو مٹانا بڑا مشکل ہے. اور یہ وہ وقت ہے جب بچے کی عمر 2 یا 3 سال کی ہے. اگر اس وقت جب بچہ کچھ معلومات، کچھ انفارمیشن، کچھ واقعات سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہو، اتنا شعور اس میں پیدا ہو جائے، اور یہ شعور بچوں میں 2-3 سال کی عمر میں پیدا ہو جاتا ہے جب وہ کہانیاں سمجھ لیتے ہیں، کہانیاں یاد رکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اس وقت اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے واقعات بچے کو دے دیے جائیں تو وہ اس کے ذہن میں استقرار پکڑ لیتے ہیں، رچ بس جاتے ہیں، اور پھر ان کو مٹانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. لیکن اس عمر میں اگر والدین دنیا کے حوالے سے اپنے دنیا کے کاروبار میں لگے ہوں، والدہ گھر کے معاملات میں مشغول ہو، والدہ اپنے بچے کو ٹی وی کے حوالے کر دے، اور اس بچے کا استاد اور اس کا حقیقی مربی اس وقت ٹی وی ہو یا انٹرنیٹ اس کا مرشد اور پیر بنا ہوا ہو، تو اس وقت جو انفارمیشن بچے کے ذہن میں منتقل ہو رہی ہے، بنیادی انفارمیشن، بعد میں اس کو ختم کرنا بہت ہی دشوار ہو جاتا ہے، بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. ناظرین کرام، اس حوالے سے یہ جاننا ہمارے لیے بہت ہی ضروری ہے کہ اگر 9-10 سال کی عمر میں آپ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کے بچے کا ذہن بدل رہا ہے، آپ کے بچے کی لینگویج بدل رہی ہے، آپ کا بچہ والد کا گستاخ ہے یا والدہ کی گستاخی کر رہا ہے، بات بات پر جھگڑتا ہے اور بات بات پر سوال کرتا ہے اور اعتراض کرتا ہے، اس کی کلام میں تلخی پیدا ہو گئی ہے، اس وقت والدین کہتے ہیں اب کچھ کریں، اب قرآن پڑھائیں، اب دین پڑھائیں، لیکن وقت جو پہلا تھا وہ 2-3 سال کی عمر کا تھا. اور اگر بچہ 2-3 سال کی عمر سے قبل بھی، اگر آپ سمجھتے ہیں کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو 1-1.5 سال میں بھی وہ کہانیاں یاد کرنا شروع کر دیتے ہیں، اگر آپ مقارنہ کر لیں، موازنہ کر لیں کہ بچے کو اگر آپ ٹی وی کے سامنے بٹھا دیں تو وہ ساری انفارمیشن وہ یاد کر لے گا، اور کم عمری میں یاد کر لے گا، لیکن اگر اس سے پہلے بھی وہ یاد کرتا ہے تو اسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے واقعات سکھانا شروع کر دیں. اور اگر اس کا اتنا ذہن نہیں ہے تو ایک خاص ردم میں، ایک خاص بندش میں، ایک خاص طرز میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے گجرے نشاور کریں. ماں بچے کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے ہوئے بچے کے سامنے درود و سلام پڑھے، اور ایک خاص طرز میں پڑھے. اور یہ 2 سال کی عمر، یہ تو ابتدا سے ہی شروع ہو جانا چاہیے، جو ہی بچے کی پیدائش ہوتی ہے، پیدائش کے فوراً بعد ایک خاص ردم میں درود شریف پڑھنا والدہ شروع کر دے، اور وہ ردم، وہ طرز بچہ ذہن نشین کر لیتا ہے، اور یہ ایک بنیاد بن جاتی ہے بچے کے لیے. پھر 2 سال کی عمر کے بعد آپ واقعات محبت بچے کو سنائیں، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہم رضوان کے واقعات بتائیں، اور یہ بتائیں کہ حضور کو صحابہ سے کتنی محبت، اور صحابہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچوں سے کتنی محبت ہے، اور بچوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتنی محبت ہے. اس کے ساتھ ناظرین کرام، انتہائی ضروری امر یہ ہے کہ والدہ، بچے کی والدہ علیحدگی میں بچے کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے واقعات سنائے، اور محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات کے ساتھ ساتھ محبت مصطفیٰ کی روشنی میں والد کا مقام ماں بچے کو بتائے، اور اسی طرح والد بچے کا باپ، وہ بھی بچے کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے واقعات بھی بتائے، اور محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں والدہ کی فضیلت بچہ والد سے سنے. یعنی والد بچے کو والدہ کا مقام بتائے، اور والدہ بچے کو والد کی فضیلت بتائے کہ اسلام میں اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں والد کا مقام کیا ہے. جب والدہ والد کا مقام بتائے گی، والد والدہ کا مقام بتائے گا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے واقعات کی روشنی میں بتائیں گے، تو انشاءاللہ تعالی یہ بچہ ساری زندگی والد کا بھی فرما بردار رہے گا اور اپنی والدہ کی بھی کا بھی فرما بردار رہے گا. یہاں یہ بھی بچے کو بتایا جائے، والد بھی بچے کو بتائے کہ مجھے حضور سے محبت ہے، اپنے حوالے سے بتائے کہ مجھے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے خود بہت زیادہ محبت ہے، اس قدر محبت ہے کہ میں دنیا کی کوئی چیز بھی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. اور والدہ بھی یہی بات کہے، کیونکہ ناظرین کرام اس وقت یہ جو ابتدائی عمر ہے بچے کی 2-3 سال کی عمر، اس وقت بچے کا رول ماڈل، بچے کا منتہا نظر اس کے والدین ہی ہوتے ہیں. ابھی اس وقت بچے کے لیے کوئی فلم ایکٹر اس کا رول ماڈل نہیں ہوتا، کوئی کارٹون کا کیریکٹر اس کا رول ماڈل نہیں ہوتا، کوئی دنیا کی سیلیبریٹی یا کوئی معروف شخصیت بچے کا رول ماڈل نہیں ہوتا. اگر آپ نے اس کو ٹی وی سے دور رکھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے واقعات بتاتے رہیں اور اس کی نگرانی کریں، اگر آپ اسے کیو ٹی وی دکھا رہے ہیں یا دین اسلام کے پروگرامز دکھا رہے ہیں تو وہ تو بہت اچھا ہے، لیکن
آزادی سے اسے ٹی وی کے سامنے بیٹھنے کی اجازت ہرگز نہ دی جائے، اور اب اگر بنیاد اس کی ایسی ہے کہ والد خود بتائے کہ میں اپنی جان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر قربان کرنے کے لیے تیار ہوں، والدہ بھی یہ کہے، تو بچہ اپنے والدین سے مقابلہ کرنے کی کوشش کرے گا، چونکہ اس کے رول ماڈل اس کے والدین ہیں، وہ چاہے گا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے والدین سے زیادہ محبت کروں۔ ناظرین اکرام، ہم ایک مختصر سے وقفے پر جا رہے ہیں، اور وقفے کے بعد انشاء اللہ تعالیٰ یہاں سے ہی سلسلہ کلام جاری رکھیں گے۔ امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد محمد محمد، یا محمد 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 صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناظرین اکرام، ہم وقفے کے بعد آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہم وقفے سے قبل رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اپنی اولاد کے دل میں کس طرح منتقل کرنی ہے، اس پر ہم کلام کر رہے تھے، اور بالخصوص وہ والدین جو حصول دنیا کی پاداش میں اپنی اولاد کے مستقبل کو دو پر لگا دیتے ہیں اور دنیا کی حصول میں لگے رہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ان سے کلام کیا جا رہا تھا، اور وہ والدین جو چاہتے ہیں کہ ہم اپنی اولاد کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حقیقی پیار دیں، ان کے لیے بھی کہ ان کا طریقہ کار کیا ہے، اور آخر کیوں ہم تاخیری حربے اختیار کرتے ہیں جب والدین کے ہاتھ سے اولاد نکل جاتی ہے، اور پھر ہمیں اولاد کو محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف راغب کرنے کی سوچ پیدا ہوتی ہے۔ ناظرین اکرام، یہ کام ہم نے ابتدا سے کرنا ہے۔ اس حوالے سے میں عرض کر رہا تھا کہ والدین خود ایک اگزامپل پیش کریں، وہ اگزامپل کے ساتھ لیڈ کریں، اپنا اگزامپل پیش کریں، یعنی بچہ جب والدین میں دیکھے گا کہ میرے والدین میرے ساتھ مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قدر محبت ہے، تو پھر وہ اس محبت کو حاصل کرنے کے لیے والدین سے مقابلہ کرے گا۔ اگر اسے واقعات محبت بھی یاد ہو چکے ہوں، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہم رضوان کی محبت کے واقعات پھر یہ قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں بھی بیان کیے جا سکتے ہیں، تو اس میں ایک جذبہ بیدار ہوگا، اور وہ چاہے گا کہ میں اپنے والد سے زیادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کروں، اپنے والدہ سے زیادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کروں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ والد اور والدہ کے قول اور فعل میں تضاد نہ ہو، کیونکہ اگر تضاد ہوا، اگر والد نے کہا کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے لیکن در حقیقت وہ اس محبت کو ظاہر نہیں کر رہا، تو بیٹا تعارض دیکھے گا، اس سے اس کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ اگر اس کا بیٹا یا بیٹی دیکھے کہ کنٹرڈکشن ہے، بظاہر والد محبت کا دعویٰ کر رہا ہے، والدہ محبت کا دعویٰ کر رہی ہے، لیکن ان کے قول اور فعل میں تضاد ہے، تو وہ کنٹرڈکشن، وہ تعارض، وہ تناقص ان کے کردار میں، ان کی گفتگو میں، وہ اس بچے کی حوصلہ شکنی کرے گا، اور پھر اس سے وہ بچے کا اعتماد بھی ختم ہوتا چلا جائے گا، اور پھر ایک وقت آئے گا کہ وہ سمجھے گا کہ یہ واقعات بھی فقط واقعات ہیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام، یہ بھی ضروری ہے کہ والدین خود اپنا اگزامپل ایسا پیش کریں کہ جو وہ بچے کے مستقبل میں چاہتے ہیں، پہلے جس طرح اپنے بچے کو مستقبل میں بنانا چاہتے ہیں، پہلے خود وہ بن کر بچے کے سامنے پیش ہو جائیں، یعنی بچہ اپنے والدین میں وہ سب چیزیں دیکھے جو آپ بچے کے مستقبل میں دیکھنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے بچے کو خود وہ چیزیں اپنی ذات میں دکھائیں۔ جب بچہ آپ میں وہ دیکھے گا تو وہی کام وہ مستقبل میں کرے گا، اور انشاءاللہ یہ اس کی ایک مضبوط بنیاد بن جائے گی۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ یہ بھی ضروری ہے کہ بچے کو، اگر بچہ کوئی غلط مطالبہ کرتا ہے، آپ سے کسی ایسی چیز کا مطالبہ کرتا ہے جو شریعت مطہرہ میں جائز نہیں ہے، تو اسے ہرگز یہ نہ کہا جائے کہ اب اگر مطالبہ کیا تو میں تجھے ماروں گا، میں تیری پٹائی کروں گا، میں تجھے بہت ماروں گا، مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اس قسم کے جملے ہرگز نہیں کہنے۔ اب چونکہ آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا درس بچے کو دے چکے ہیں، تو بچے سے یوں کہیں کہ دیکھ، میں تجھے فلاں چیز نہیں دے سکتا، اس لیے نہیں دے سکتا کیونکہ مجھے میرے آقا سے محبت ہے، اور اگر میں تجھے وہ چیز دے دوں تو میرے آقا مجھ سے ناراض ہو جائیں گے، اور تو جانتا ہے میرے بیٹے، تو جانتا ہے کہ اگر میرے آقا مجھ سے ناراض ہو گئے تو یہ چیز میرے لیے ناقابل برداشت ہے، اور میں آقا کی ناراضگی کو برداشت نہیں کر سکتا، سو آقا کو راضی رکھنے کے لیے میں تجھے وہ چیز نہیں دے سکتا، اور یہ بھی جان لے کہ وہ فقط مجھ سے ناراض نہیں ہوں گے، وہ آپ سے بھی ناراض ہو جائیں گے۔ بیٹے سے کہیں کہ بیٹے وہ آپ سے بھی ناراض ہو جائیں گے، بیٹی سے بھی یہی کہیں کہ وہ آپ سے بھی ناراض ہو جائیں گے، یعنی بجائے اس کے کہ یہ کہیں میں تجھے ماروں گا، اور اکثر یہ بھی ایک معمول ہے کہ کہا جاتا ہے
کہ اگر تو نے فلاں کام نہیں کیا تو فلاں ڈاکو آ جائے گا، فلاں چور آ جائے گا، فلاں بلا آ جائے گی، مصیبت آ جائے گی، پولیس آ جائے گی۔ اور جب بچہ دیکھتا ہے کہ ماں محبت مصطفیٰ کا دعویٰ بھی کر رہی ہے لیکن نہ کوئی بلا آتی ہے، نہ کوئی پولیس آتی ہے، نہ کوئی ڈاکو آتا ہے، نہ کوئی چور آتا ہے، تو وہ دیکھے گا کہ ماں کے قول اور فعل میں تعارض ہے۔ ماں خود مجھے بتاتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹوں سے نفرت ہے، پھر خود کہتی ہے کہ مجھے حضور سے محبت ہے اور پھر خود جھوٹ بھی بول رہی ہے، تو اس سے بھی بچے کے ذہن میں شک پیدا ہو جائے گا کہ کیا یہ واقعات محبت حقیقت پر مبنی ہیں یا فقط مبالغہ آرائی سے کام لے رہے ہیں۔ اور وہ شکوک و شبہات جو بچے کے ذہن میں اس وقت پیدا ہوتے ہیں، یہ پھر بعد میں آنے والی زندگی میں بھی اثر رکھتے ہیں۔ ناظرین کرام، اس لیے ضروری ہے کہ اگر آپ بچے کو کوئی بات سمجھانا چاہیں تو یوں کہیں کہ اگر تو نے فلاں کام کیا تو تیرے آقا تجھ سے ناراض ہو جائیں گے۔ تو ہر وقت اس کے ذہن میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی تصور رہے گا، ہر بات میں وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بات پوچھے گا، یہاں تک کہ آپ محسوس کریں گے۔ اور یہ وہ مجرب چیزیں ہیں، باتیں ہیں ناظرین کرام، جس پر ہم خود تجربہ کر چکے ہیں۔ بار بار یہ جو نصاب ہم نے تیار کیا ہے والدین کے لیے، جو بچوں کی تربیت کا نصاب ہے، یہ ایسا پریکٹیکل نصاب ہے، ایسا مجرب نصاب ہے، اگر آپ اس پر عمل کریں تو انشاءاللہ فوراً آپ دیکھیں گے کہ اس کے ثمرات آپ کو نظر آئیں گے۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ والدین یہ بھی اپنے بچوں کو بتائیں کہ مجھے تجھ سے محبت ہے، ہے میرے بیٹے، میری بیٹی، مجھے تجھ سے محبت ہے، لیکن یاد رکھنا مجھے اپنے آقا سے تجھ سے بھی زیادہ محبت ہے۔ مطلب تجھ سے محبت ہے، آپ سے محبت ہے، سب کچھ کر سکتا ہوں، لیکن اگر مجھے اختیار دیا جائے، آپشن دی جائے کہ آقا سے زیادہ محبت کرنی ہے یا اولاد سے زیادہ محبت کرنی ہے، تو میرے بیٹے، میری بیٹی، میں تیری محبت کو آقا کے لیے قربان کر سکتا ہوں، مجھے آقا سے سب سے زیادہ محبت ہے۔ اور پھر بچے کو بھی یہ تعلیم دی جائے کہ اگر زندگی میں کہیں ایسا وقت آ گیا کہ جب تجھے انتخاب کرنا ہوگا کہ آقا کی محبت کو سلیکٹ کرنا ہے یا والدین کی محبت کو سلیکٹ کرنا ہے، تو تو نے بھی، ہے میرے بیٹے، ہے میری بیٹی، آقا کی محبت کو ترجیح دینی ہے۔ اور اس حوالے سے صحابہ کرام علیہم رضوان کے واقعات بیان کریں۔ جب بچہ یہ دیکھے گا کہ میرے والد اور والدہ کو آقا سے اتنی محبت ہے، ہر چند کی مجھ سے بھی بہت محبت ہے، لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا پیار ہے کہ یہ میری محبت کو بھی قربان کر سکتے ہیں، تو پھر وہ بچہ کسی ایسی چیز کا مستقبل میں بھی مطالبہ نہیں کرے گا جس سے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناراض ہوتے ہیں، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناپسندیدہ چیز ہے۔ اس حوالے سے سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ آپ بچوں کو بھی بتا سکتے ہیں۔ سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، جب بچے تھے، ننھے بچے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زمانہ جاہلیت میں اپنی والدہ کے ساتھ ننہیال جا رہے تھے، اور اس دوران بنو قیس کے ایک قافلے نے ان پر حملہ کیا، قافلہ کو لوٹا، اور زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ المکرمہ میں آ کر بیچ دیا، اور پھر حکیم نے انہیں خریدا، اور اپنی پھپھی حضرت ام المؤمنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہدیتاً تحفتاً پیش کر دیا۔ اور پھر جب سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوتا ہے، تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بطور ہدیہ پیش کرتے ہیں۔ اب سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچے ہیں، اور اس بچپن کے عالم میں وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آ جاتے ہیں، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی غلام بن جاتے ہیں۔ اب دوسری جانب سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کو اپنے بیٹے سے بہت پیار تھا، بہت محبت تھی، وہ اپنے بیٹے کے فراق کا صدمہ برداشت نہ کر پائے، رات دن گریہ و زاری کرتے، زارو قطار روتے، اور ہر وقت بیٹے کی یاد میں روتے رہتے، اور بیٹے کی یاد میں اشعار لکھتے، اور ایسے پیارے اشعار لکھتے۔ ان اشعار کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ وہ کہتے کہ ہے میرے بیٹے، مجھے تیری یاد ستاتی ہے، تیری یاد تڑپاتی ہے، میں یہ بھی نہیں جانتا ہے میرے بیٹے کہ تو زندہ ہے یا تو فوت ہو گیا ہے، میں یہ بھی نہیں جانتا کہ تجھے نرم زمین نے ہلاک کیا ہے یا سخت پہاڑوں نے تجھے ہلاک کیا ہے، ہے میرے بیٹے، میں یاد کرتا ہوں وہ وقت جب میں تیرے ساتھ بیٹھ کر سورج کو طلوع ہوتا ہوا دیکھتا تھا، جب میں تیرے ساتھ بیٹھ کر بارش کی برسات کو دیکھتا تھا، جب میں تیرے ساتھ بیٹھ کر ہواؤں کا چلنا دیکھتا تھا، ہے میرے بیٹے، مجھے وہ وقت یاد آتا ہے، آج جب سورج کو طلوع ہوتا ہوا دیکھتا ہوں تو تیری یاد تڑپاتی ہے، آج جب میں بارش کی برسات کو دیکھتا ہوں تو تیری یاد تڑپاتی ہے، آج جب میں ہواؤں کا چلنا دیکھتا ہوں تو تیری یاد آتی ہے، ہے میرے بیٹے، میں تجھے ہر طرف تلاش کروں گا، ساری زندگی تلاش کروں گا، اور عرب کے اونٹ تیری تلاش میں لگا دوں گا، کبھی نہ اکتاؤں گا، اونٹ اکتا جائیں گے لیکن میں نہ اکتاؤں گا، پوری دنیا میں سفر کروں گا، تجھے تلاش کروں گا، اور اگر دنیا سے چلا گیا تو ہے میرے بیٹے، مجھے تجھ سے اتنا پیار ہے، اتنی محبت ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو بتاؤں گا، اور نام لیتے ہیں کہ فلاں فلاں رشتہ دار کو بتاؤں گا کہ میرے بیٹے کو تلاش کرنا ہے۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ تعالی اسی بات کو ہم
کل اس واقع محبت کو اور بیٹے کے واقع محبت کو، سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقع محبت کو انشاءاللہ ہم کل یہاں سے جاری رکھیں گے. چونکہ وقت مختصر ہوتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس مختصر وقت میں زیادہ سے زیادہ واقعات محبت بھی بیان کیے جائیں اور محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پریکٹیکل میتھڈز بھی آپ کو بتائے جائیں. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اس انتہائی دلچسپ اور پیارے واقعے کو ہم انشاءاللہ کل یہاں سے ہی جاری رکھیں گے. اللہ عز و جل ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی اولادوں کی تربیت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. محمد رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. يا محمد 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 يا محمد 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 صلى الله عليه وسلم. خدے بری کا تو راستہ ہے، دل کا دھڑکنا یہ کہہ رہا ہے.